سوال حمیداللہ صاحب کا کابل سے، خون ہدیہ کرنا صرف جائز ہے یا اس میں کوئی اور فضیلت کی بات بھی ہو سکتی ہے؟ جی، اگر کوئی شخص ایسا ہے کہ جو اس کی جان جانے کا خطرہ ہے یا کسی ایسی بیماری میں ہے کہ خون کے بغیر اس کی بیماری طویل ہوگی اور زندگی کے امکانات کم ہوں گے، جی، تو اگر نیک نیتی سے ایسے شخص کو کوئی خون دیتا ہے اور اس میں ثواب کی امید رکھتا ہے تو انشاءاللہ امید ہے کہ اس کو ثواب مل جائے گا۔